बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। उसने पर्दा हटाकर खिड़की से बाहर झांका। सामने नजर आने वाले मंजर को देखते ही उसे झुरझुरी सी आ गई। चांद की हल्की सी रोशनी में रिहायशी इलाके में मौजूद एक प्लॉट पर कायम वो छोटा सा कब्रिस्तान बहुत अजीब सा लग रहा था। रुमैसा ने घबराकर खिड़की का पर्दा छोड़ दिया। वैसे भी आज नवीद की नाइट ड्यूटी थी। ऐसे में घर की तन्हाई और कुछ देर पहले देखा गया मंजर उसकी घबराहट में मजीद इजाफा कर गया। उसने घड़ी में टाइम देखा। अभी सिर्फ 12 बजे थे। आज माला वॉक करने ऊपर ना आई थी, वरना उसका वक्त अच्छा गुजर जाता है। वैसे भी जब से सर्द मौसम की अंधेरी रातें शुरू हुई थी, माला ऊपर कम ही आती थी, क्योंकि उसे सर्दियां कुछ खास पसंद नहीं थी। जबकि रुमैसा तो इस सर्द मौसम की दीवानी थी। थोड़ी देर बिस्तर पर बैठकर उसका खौफ कदरे कम हुआ। उसने कमरे से निकलकर बाहर झांका तो अम्मा हाजरा अपने कमरे में सोने जा चुकी थी। रुमैसा ने कॉफी मेकर निकाला, लाउंज में रखा टीवी चलाया। टीवी की आवाज ने घर में फैली खामोशी को खत्म कर दिया। वो निहायत इत्मीनान के साथ कॉफी बनाकर टीवी के सामने आ बैठी, जहां कोई टॉक शो चल रहा था। टीवी देखते देखते उसे टाइम का पता ही नहीं चला और वो वहीं सोफे पर ही सो गई। रुमैसा की 6 माह कबल शादी हुई थी और वो रुखसत होकर नवीद आलम के साथ उस फ्लैट में रह रही थी, क्योंकि उसकी सास अपने बड़े बेटे के पास लंदन में रहती थी, जबकि नवीद महकमा गवर्नमेंट का एक आला सरकारी ऑफिसर था, जिसके बायस वो अपनी नौकरी छोड़कर लंदन जाने पर आमादा ना था। रुमैसा को और तो कोई मसला ना था सिवाय इस खाली प्लॉट के, जो उसके बेडरूम की खिड़की के ऐन सामने था। इस प्लॉट के चारों तरफ बाउंड्री वॉल के अलावा एक बड़ा सा गेट भी था। इस प्लॉट के अंदर छोटी छोटी कब्रें थी। अम्मा हाजरा ने बताया था कि ये हिंदुओं का कदीमी कब्रिस्तान है। चूंकि ये इलाका पहले आबाद ना था, लिहाजा कब्रिस्तान बना दिया गया, मगर वक्त और जरूरत के साथ बढ़ती हुई आबादी की वजह से कब्रिस्तान के आसपास कई मंजिला बिल्डिंगें बन गई। मगर इस प्लॉट पर मौजूद वो कब्रिस्तान आज भी अपनी जगह मौजूद था। यह कब्रिस्तान कम से कम रुमैसा को जरूर परेशान कर रहा था, जबकि अम्मा हाजरा और नवीद को इससे कोई मसला ही ना था और ना ही कभी किसी और बिल्डिंग वाले ने शिकायत की थी। इसलिए रुमैसा भी खामोश थी, क्योंकि उसे लगता था कि शायद परेशानी उसकी अपनी खुद साख्ता है, वरना दूसरे लोगों को कोई प्रॉब्लम ना थी कि रिहायशी इलाके में ये कब्रिस्तान क्यों है। शुक्र है तुम आ गई, वरना मैं तो छत पर अकेले वॉक कर करके बोर हो चुकी थी। सीढ़ियों से ऊपर आने वाला साया माला का था। रुमैसा उसे देखते ही खिल गई। रुमैसा ने देखा कि उसकी सफेद रंगत में कदरे पिलाहट खुली हुई है। वो अपने चेहरे से बीमार और थकी थकी लग रही थी। रुमैसा ने पूछा, तबीयत कैसी है तुम्हारी? बेहतर है। माला का जवाब हमेशा इतना ही मुख्तसर होता था। फिर भी उसका साथ रुमैसा को काफी अच्छा लगता था। वो काफी कम गो सी लड़की, जो शायद फर्स्ट फ्लोर की किसी अपार्टमेंट की रिहायशी थी। यहाँ शिफ्ट होने के बाद पहले दिन रुमैसा ऊपर वॉक करने आई तो वहां माला पहले से मौजूद थी। दुबली पतली सी ये लड़की रुमैसा को दोस्ती के लिए अच्छी लगी, मगर इन दोनों की दोस्ती सिर्फ छत तक ही महदूद थी। न कभी माला ने उसे अपने घर आने की दावत दी और न रुमैसा उसे अपने साथ नीचे लेकर गई। वजह शायद टाइम था, जो ऊपर वॉक करने के दौरान इतना ज्यादा हो जाता कि रुमैसा को अपने घर ले जाना अच्छा न लगा। मूंगफली खाओगी? वॉक के दौरान रुमैसा अपने हाथ में पकड़ा गर्म मूंगफली का लिफाफा उसकी जानिब बढ़ाते हुए बोली, सॉरी, मैं मूंगफली नहीं खाती। अजीब लड़की हो तुम, कुछ भी नहीं खाती, ना मूंगफली, ना रेवड़ी, ना ही कोई और ड्राई फ्रूट।
यहाँ तक के भुने हुए चने भी नहीं खाती। रुमैसा जब भी उसे कोई चीज खाने को देती तो वो हमेशा ही इनकार कर दिया करती। रुमैसा को एहसास हुआ कि माला शायद हिंदू है, इसीलिए शायद किसी मुसलमान के हाथ का नहीं खाती। उसने इतने माह में आज तक माला से कभी उसके मजहब से मुताल्लिक नहीं पूछा था, क्योंकि उसे अच्छा नहीं लगता था। हालांकि कई बार उसका दिल चाहा कि वो उससे उस कब्रिस्तान के बारे में पूछे जो उसके घर के करीब ही था। फिर ये सोचकर कहीं उसे कोई बात बुरी न लग जाए, वो खामोश हो जाती। अचानक काले रंग का बड़ा सा बिल्ला उनके सामने आ खड़ा हुआ, जो अपनी गहरी नीली आंखों से उनकी जानिब ऐसे घूर रहा था कि वो दोनों खौफजदा हो गईं। जबकि माला तो वैसे भी बिल्लियों से डरती थी, जिसका अमली मुजाहरा कई बार रुमैसा देख चुकी थी। ये कहां से आ गया? वो टूटा फूटा जुमला अदा करती रुमैसा के पीछे इस तरह छुप गई। रुमैसा ने चप्पल उतार कर बिल्ले की जानिब फेंकी। वो फौरन पीछे की जानिब भाग गया। उसके भागते ही माला ने सीढ़ियों की जानिब दौड़ लगा दी। रुमैसा ने पीछे जाकर उसे रोकने की बहुत कोशिश की, मगर वो सीढ़ियां उतरते ऐसे गायब हो गई कि रुमैसा को अंधेरे में नजर ही ना आई। माला के इस तरह खौफजदा होकर भागने में वो दिल ही दिल में हंसती और नीचे उतर आई। जाने क्यों आज रुमैसा का दिल चाहा कि वो माला से उसकी जाती जिंदगी से मुताल्लिक कोई सवाल करे। शायद लाशऊरी तौर पर उसके अंदर ये ख्वाहिश जाग रही थी कि वो जाने कि माला कौन है। 4 माह से मुलाकात है, तकरीबन रोज ही छत पर इस तरह होती है, मगर वो ये नहीं जानती कि माला इस बिल्डिंग के कौन से फ्लोर पर रहती है, वो क्या करती है, शादीशुदा है भी या नहीं। ये सोचकर उसने अपनी गुफ्तगू का आगाज माला की जाती जिंदगी का इरादा करते हुए किया। पहला सवाल पूछा, तुम्हारे घर में और कौन कौन होता है? मतलब? चलते चलते रुककर माला ने हैरत से कुछ इस तरह रुमैसा को देखा कि वो भी थोड़ा सा गड़बड़ा सी गई। मतलब कि तुम अकेली रहती हो? I mean, तुम शादीशुदा हो या नहीं? उसके सारे जुमले का एक लफ्ज में जवाब देकर वो इस तरह आगे की तरफ बढ़ी कि उससे मजीद कुछ पूछने की ख्वाहिश रुमैसा बिल्कुल भी समझ नहीं पाई। उसकी जुबान से निकलने वाले बेरब्त जुमले, कभी कभी तो रुमैसा को ऐसा महसूस होता जैसे वो पागल है। जीते जी खुद को आग में जलते देखना, खूबसूरत जिस्म का आग की शोलों की नजर हो जाना, कभी देखा है आपने? उसी पल बादल एक बार फिर जोर से गरजे। माला उसका जवाब सुने बगैर सीढ़ियों की जानिब भागी, जबकि पीछे खड़ी रुमैसा में इतनी हिम्मत ना हुई कि वो आवाज देकर माला को रोक सके। 1 हफ्ते से ज्यादा हो गया था माला छत पर नहीं आई थी। वैसे भी पिछले हफ्ते से बारिशें हो रही थी। चूंकि वो और बहुत सारी चीजों की तरह बारिश से भी डरती थी, इसीलिए वो ऊपर नहीं आई थी। मगर अब 2 दिन से बारिश बिल्कुल खत्म हो गई थी, फिर भी वो ऊपर ना आई। जब शाम में नवीद के साथ बाहर जाते हुए उसने बेख्तियार रुककर फ्लैट नंबर 103 पर नजर डाली, जहां बड़ा सा ताला अंधेरे में भी नजर आ रहा था। इसका मतलब ये हुआ कि वो कहीं गई हुई है। ये सोचकर वो नीचे उतर गई और फिर गाड़ी में बैठते हुए उसने पहली बार नवीद से माला का जिक्र किया। क्या वो लड़की हिंदू है? क्योंकि नाम से तो ऐसा ही लग रहा है। पता नहीं, मैंने कभी पूछा नहीं, मगर शायद वो फ्लैट नंबर 103 में रहती है। वो काफी दिनों से ऊपर नहीं आई। फ्लैट नंबर 103? नवीद ने हैरत से दोहराया। तुम्हें शायद गलत फहमी हुई है, क्योंकि वहां तो कोई भी नहीं रहता। वो फ्लैट एक लंबे अरसे से खाली है। अच्छा, फिर हो सकता है मुझे सुनने में गलती हुई हो। नवीद वहां पिछले 1 साल से रह रहा था, इसीलिए वो रुमैसा के मुकाबले में बेहतर जानता था कि आस पड़ोस में कौन कौन रहता है। और फिर घर वापस आते ही वो अम्मा हाजरा से माला से मुताल्लिक पूछ बैठी। पता नहीं बेटा, मैं तो घर से सिर्फ सौदा लेने की ही बाहर जाती हूँ, और आस पड़ोस में मेरी किसी से ऐसी दोस्ती कहाँ जो मैं किसी के बारे में कुछ जान सकूं। उनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त था। वो तो सारा दिन घर में ही रहती थी। रुमैसा की समझ में न आया कि वो माला से मुताल्लिक किससे पूछे। फिर सोचा हो सकता है कि 1-2 दिन तक वो खुद ही ऊपर आ जाए, मगर ऐसा भी ना हुआ। ये सोचकर वो एक दिन अम्मा हाजरा को लिए नीचे फर्स्ट फ्लोर पर आ गई, जहां आमने सामने कई फ्लैट बने हुए थे। यहाँ पर फ्लोर पर 10 फ्लैट थे। फर्स्ट फ्लोर के 103 फ्लैट के अलावा तकरीबन सब में ही लोग आबाद थे।
اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کس کا دروازہ بجا کر مالا سے متعلق سوال کرے۔ کچھ دیر وہ کھڑی سوچتی رہی، پھر نیچے اتر کر مین گیٹ کی جانب آ گئی، جہاں موجود سیکیورٹی گارڈ اچھی طرح پہچانتا تھا۔ جیسے ہی رمیسا اس کے ساتھ جا کھڑی ہوئی، وہ جلدی سے اٹھتا ہوا بولا، السلام علیکم باجی، خیریت تو ہے؟ وہ بولی، دراصل مجھے ایک لڑکی کے بارے میں جاننا ہے۔ لڑکی کے بارے میں؟ عبدل نے حیرت سے اسے پہلے دیکھا اور پھر اماں ہاجرہ کو۔ ہاں عبدل بھائی، ہوں میں، اسی بلڈنگ کے 3rd فلور پر میری رہائش ہے۔ مجھے دراصل مالا سے متعلق معلوم کرنا تھا۔ تیز تیز بولتے ہوئے اس نے جلدی سے اپنا مدعا بیان کیا۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اگلے ہی پل اس کی خواہش کے عین مطابق مالا اس کے سامنے آ جائے گی۔ کون مالا؟ جواب اس کی توقع کے بالکل برخلاف تھا۔ اب رمیسا کو سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کہے۔ ایک 16-17 سالہ لڑکی اس عورت کے قریب آ کھڑی ہوئی۔ رمیسا نے دیکھا کہ اس کے لمبے سیاہ بال کمر سے نیچے جھول رہے تھے، مگر ظاہر ہے وہ مالا نہیں تھی۔ مایوسی کے ساتھ وہ شرمندہ بھی ہوئی۔ سوری، دراصل مجھے لگا کہ شاید مالا اسی فلیٹ میں رہتی ہے۔ نہیں، اس فلیٹ میں تو نہیں، یہاں تو میں اور میری اکلوتی بیٹی رہتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہمارے فلور پر مالا نامی کوئی لڑکی نہیں رہتی۔ دراصل مجھے اس نے اپنے فلیٹ کا نمبر 103 بتایا تھا، تو انہوں نے بولا 103 تو پچھلے کئی سالوں سے خالی پڑا ہے۔ بہت سال پہلے یہاں ایک فیملی آباد تھی، پھر ان کے ساتھ ایک ایسا حادثہ ہوا کہ وہ لوگ یہ گھر چھوڑ کر چلے گئے، دوبارہ یہاں کوئی نہیں آیا۔ دروازے پر کھڑے کھڑے اس خاتون نے رمیسا کو تفصیل بتانا شروع کر دی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی رمیسا پوچھ بیٹھی، کون سا حادثہ؟ وہ خاتون بولی، سنا ہے ان کی جوان بیٹی کہیں اچانک غائب ہو گئی تھی، بہت تلاش کیا مگر وہ نہ ملی۔ شاید بدنامی سے بچنے کے لیے اس کے ماں باپ بھی یہ گھر چھوڑ کر چلے گئے، لیکن ان کے جانے کے کچھ دنوں بعد فلیٹ سے اٹھنے والی بدبو نے سب کو اپنی جانب متوجہ کر لیا۔ جب پولیس تالا توڑ کر اندر داخل ہوئی تو ایک نوجوان لڑکی کی تعفن شدہ لاش پڑی تھی۔ اس کی بدبو نے پورے محلے کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا تھا۔ بولتے بولتے وہ خاتون ایک پل کے لیے خاموش ہو گئی۔ رمیسا نے پلٹ کر فلیٹ نمبر 103 کے دروازے پر نظر ڈالی، مگر لڑکی تو غائب ہوئی تھی، پھر لاش گھر سے کیسے ملی؟ رمیسا نے حیرت سے سوال کیا۔ یہی بات تو آج تک کسی کی سمجھ میں نہیں آئی کہ آخر وہ مرد عورت کون تھے؟ کیا واقعی وہ اس لڑکی کے ماں باپ تھے جو اپنی بیٹی کی لاش کو اس طرح فلیٹ میں چھوڑ کر بھاگ گئے؟ پولیس کا خیال تھا کہ شاید وہ لڑکی واپس آ گئی تھی جسے اس کے باپ نے غیرت کے نام پر قتل کر دیا اور لاش کو گھر میں چھوڑ کر بھاگ گئے۔ اف، اس قدر سب باقی؟ رمیسا نے خوف سے جھرجھری لی۔ ہاں، یہی وجہ ہے کہ یہ فلیٹ دوبارہ آباد نہیں ہوا۔ قاتل اسے ویران کر کے نکل گئے اور پھر چاہنے کے باوجود بھی کوئی اسے آباد نہ کر سکا۔ ایک ڈر اور خوف اس فلیٹ کے حوالے سے ایسے لوگوں میں اجاگر ہو گیا ہے کہ شاید ابھی تک دور نہیں ہوا۔ ارے میں یہاں کھڑی کھڑی ہی سب باتیں کر رہی ہوں، آپ اندر تو آئیں۔ شاید اس عورت کو احساس ہو گیا تھا کہ پچھلے آدھے گھنٹے سے وہ رمیسا کے ساتھ دروازے پر ہی کھڑی تھی۔ نہیں شکریہ، میں اب جاؤں گی، میرے میاں کے گھر آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ معذرت کرتی ہوئی رمیسا اوپر آ گئی اور پھر کئی دن لگ گئے رمیسا کو وہ کہانی بھلانے میں جس کے مطابق فلیٹ سے جوان لڑکی کی بدبو والی لاش ملی تھی، اور شاید اسی طرح مارنے میں سگے باپ کا بھی اتنا ہی ہاتھ تھا۔ دنیا کتنی ظالم ہوتی ہے، یہ بات اسے چند گھنٹے پہلے ہی پتہ لگی، جیسے وہ آنے والے کئی دنوں تک سوچ سوچ کر بے حال رہی۔ رمیسا فلیٹ نمبر 103 کا حادثہ چند ہی دنوں میں بالکل فراموش کر بیٹھی، مگر مالا کی تلاش اس کے وجود کے اندر کہیں انتظار کر رہی تھی کہ شاید کبھی زندگی میں اسے مالا دوبارہ ملے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ بلڈنگ میں آنے جانے والی ہر لڑکی کو غور سے دیکھتی۔ کبھی جو کسی ڈپارٹمنٹل سٹور میں جانا ہوتا تو اس کی متلاشی نگاہیں مالا کو کھوجتی رہتی۔ سڑک سے گزرنے والی ہر لڑکی میں وہ مالا کو تلاشتی، مگر مالا نہ جانے کہاں گم ہو گئی تھی، جو ہر بار رمیسا کی تلاش کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا۔ اس کی تلاش مالا کے ساتھ لگن اتنی سچی تھی کہ ایک دن وہ اس میں کامیاب ہو گئی، مگر ایسی کامیابی جس کے بعد کئی سالوں رمیسا کا یہ دل سوچ کر کانپتا رہا کہ اس نے مالا کی تلاش کی اتنی کوشش آخر کیوں کی۔
وہ جاتی سردیوں کی ایک شام تھی۔ اما ہاجرہ کو صبح سے ہی نزلہ زکام نے جکڑ رکھا تھا، جس کے باعث وہ اپنی چارپائی پر رضائی اوڑھے پڑی تھی۔ نوید عالم آفس کے کسی کام کے سلسلے میں کل کوئٹہ گئے ہوئے تھے اور اس تنہائی میں رمیسا کا دل بے حد گھبرا رہا تھا۔ 2 گھنٹے اس نے لاہور اپنی امی جان اور بہن سے بات کی، پھر جیسے ہی فون بند کیا اسے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی بیرونی دروازے کے پاس سے گزر کر اوپر جانے والی سیڑھیوں کی جانب بڑھا ہے۔ اس کا اندرونی لکڑی کا دروازہ کھلا تھا، جبکہ اس کے باہر موجود گرل کو وہ ہمیشہ اندر سے لاک رکھتی تھی۔ تنہائی میں ابھرنے والے تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس نے گرل کے باہر جھانکا۔ ایک بہت لمبے بالوں والی لڑکی تیز تیز اوپر سیڑھیاں چڑھتی جا رہی تھی۔ رمیسا کو لگا کہ وہ مالا ہے۔ وہ جلدی سے اپنا دوپٹہ اوڑھے اس لڑکی کے پیچھے لپکی تو اوپر چھت پر جا کر وہ غائب ہو چکی تھی۔ رمیسا تیزی سے سیڑھیاں چڑھی اوپر آئی۔ سرے شام ہی چھت پر اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ آخری سیڑھی پر قدم رکھ کر رمیسا نے جیسے ہی سیڑھیوں کے قریب موجود بلب آن کیا، اس کی روشنی پوری چھت پر پھیل گئی۔ مالا، مالا! اوپر چڑھتے ہوئے اس نے آواز لگائی۔ اس کی آواز پر کسی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ رمیسا نے تھوڑا مزید آگے بڑھ کر دیکھا۔ چاروں طرف ایک ہو کا عالم تھا۔ چھت بالکل خالی پڑی تھی۔ وہ ایک دم گھبرا کر واپس پلٹی تو اس کا پاؤں اس کالے بلے سے ٹکرا گیا جو ہمیشہ مالا کو خوفزدہ کر دیتا تھا۔ بلے نے بلبلا کر رمیسا کی جانب دیکھا۔ اس کی چمکتی موٹی کانچ جیسی آنکھوں میں جانے کیا تھا۔ رمیسا ایک خوفزدہ ہو کر نیچے بھاگی۔ کانپتے ہاتھوں سے گرل کا لاک کھولا تو سامنے ہی اما ہاجرہ کھڑی تھی۔ بیٹا، تم کہاں چلی گئی تھی؟ نوید صاحب کا فون آیا تھا، تمہاری خیریت پوچھ رہے تھے، انہیں فون کر کے جواب دے دو۔ بات کرتے کرتے اما ہاجرہ کو احساس ہوا کہ رمیسا کچھ گھبرائی ہوئی ہے۔ کیا بات ہے بیٹا، سب خیر تو ہے؟ جواباً رمیسا نے کچھ دیر قبل والا سارا واقعہ سنا دیا، جسے سنتے ہی اما ہاجرہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میری بات مانو تو بیٹا اس لڑکی کو بھول جاؤ، کیونکہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے تم نے اسے اپنے حواسوں پر پوری طرح سوار کر کے رکھ لیا ہے۔ وہ تمہارے خیالوں سے نکل کر ایسی شکل میں ڈھل گئی ہے جو تمہیں ہر وقت یہاں وہاں دکھائی دے رہی ہے۔ میرا خیال ہے اماں، آپ درست کہہ رہی ہیں۔ رمیسا نے ایک گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، مجھے شاید وہم ہوا تھا کہ کوئی اوپر گیا ہے، بلا وجہ ہی اوپر بھاگی، شاید دماغ خراب ہو گیا ہے۔ اور رات کے کھانے تک وہ شام کا واقعہ بالکل بھول چکی تھی۔ کھانا کھا کر اس نے نوید سے فون پر بات کی، پھر کافی بنا کر ٹی وی کے سامنے آ گئی۔ ابھی اس نے پردہ ہٹا کر باہر دیکھا ہی تھا کہ اسے محسوس ہوا کہ سامنے قبرستان کے بیچوں بیچ کوئی کھڑا ہے۔ وہ جلدی سے کھڑکی کی آڑ میں ہو گئی۔ شاید کوئی چور یا ڈاکو تھا، یا پھر کوئی غریب کچرا چننے والا بچہ جو شاید بارش سے پناہ لینے کے لیے رات کو اس پل قبرستان میں داخل ہوا تھا۔ ایسے ہی وقت گزاری کے طور پر رمیسا اسے دیکھ رہی تھی جب وہ سایہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا قبرستان سے باہر نکل آیا۔ رمیسا نے دیکھا وہ ایک لڑکی تھی جو دھیرے دھیرے چلتی روڈ پر لگے پیلے بلب کے نیچے آ کھڑی ہوئی۔ لمبے سیاہ بال اس کی پشت پر پھیلے تھے۔ وہ یقیناً مالا تھی، جو کہ رمیسا کا وہم ہرگز نہیں تھا۔ اس نے جلدی سے کھڑکی کھول کر نیچے جھانکا تاکہ مالا کو آواز دے کر اپنی طرف متوجہ کر سکے، لیکن اس کی آواز دینے سے قبل ہی مالا نے بجلی کے کھمبے کے پاس کھڑے ہو کر اوپر دیکھا۔ اتنی دور سے بھی رمیسا کو لگا کہ مالا اسی کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ مالا کی مسکراہٹ میں نہ جانے ایسا کیا تھا کہ رمیسا خوفزدہ ہو کر تھوڑا پیچھے ہٹ گئی، جبکہ اس پل مالا پلٹی اور سست قدمی سے چلتی قبرستان کے اندر داخل ہو گئی۔ اس کے اندر داخل ہوتے ہی فضا میں پھیلا اندھیرا مزید گہرا ہو گیا۔ رمیسا نے آنکھیں پھاڑ کر چاروں طرف دیکھا۔ وہ قبرستان بالکل خالی تھا۔ اوف میرے خدا! خوف کی ایک جھرجھری اسے اس طرح سے اپنی لپیٹ میں لے لیا کہ وہ کھڑے کھڑے زمین پر گر گئی۔ زمین پر گرتے وقت مالا کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے، بارش کی بوندیں میرے جسم پر آگ کی طرح برستی ہیں۔ تم نے کبھی کسی کو جلتے ہوئے دیکھا ہے؟ جلنے کی تکلیف اور اس کے ساتھ رمیسا بے ہوش ہو گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو اس کی امی اور نوید عالم دونوں اسپتال میں اس کے پاس تھے۔
بقول نوید کہ رمیسا ایک ہفتے بعد ہوش میں آئی تھی۔ وہ کیوں بے ہوش ہوئی تھی وہ یہ چاہ کر بھی کسی کو نہ بتا سکی، مگر اس کی حالت کے پیش نظر بغیر اس کے کہے اپنا گھر تبدیل کر لیا، اور زندگی میں دوبارہ وہ کبھی اس طرف نہ گئی جہاں آخری بار اس نے مالا کو دیکھا تھا۔ مالا کون تھی، کہاں رہتی تھی، یہ سب جاننے کی خواہش دم توڑ گئی تھی، یا شاید وہ جان گئی تھی مالا کی اصل حقیقت کیا ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔